बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी अजीज़ तलबा, यूनिट नंबर 4 पे अगर आप देखते हैं यहाँ पर, तो यहाँ पे आप देखते हैं सीरत रसूल और रियासती अमूर में गैर मुस्लिमों से ताल्लुकात की क्या नोयत थी, उसके ऊपर बात हो रही है यहाँ पे। और इसमें आप देख सकते हैं कि सीरत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रियासती मामलात कैसे किए गए। और इसमें सबसे पहले वही तारुफ आ रहा है शुरू के अंदर, और उसमें आप देख सकते हैं कि इस्लामी रियासत का तस्वुर आ रहा है। और फिर आगे आप चलिए और इसके अंदर देख सकते हैं मतलब ये मकासिद क्या हैं। यही मकासिद आपके सवाल हैं असल में एक्सरसाइज के, कि इसी से मुतल्लिक मवाद आपके यहाँ पे मौजूद है। उसी की रोशनी के अंदर आपने क्या करना है, अपने जवाब को मुकम्मल करना है। तो सीरत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रियासती अमूर में गैर मुस्लिमों से ताल्लुकात की नौइयत क्या है। सबसे पहले रियासत का मफहूम क्या है, किसे कहते हैं, ठीक है। इस्लामी रियासत और कौमी रियासत में क्या फ़र्क होता है, ठीक है। ये सारे पॉइंट्स आ रहे हैं यहाँ पर। मौलाना मदूदी की किताब के हवाले जात आ रहे हैं यहाँ पे शुरू के अंदर। और नीचे आ जाइए, इस्लामी रियासत में गैर मुस्लिमों की अक़साम है मुआहिदीन, ठीक है। इनसे मुराद वो लोग, मुआहिदीन किसे कहते हैं पता होना चाहिए आपको, ठीक है। और यहाँ पे ये भी पता होना चाहिए कि इस्लामी रियासत में फ़िक़्ह इस्लामी की रोशनी में गैर मुस्लिमों की कितनी अक़साम है। 3 अक़साम पढ़ रहे हैं, मुआहिदीन आ रहे हैं इसके अंदर, मफ्तूहीन आ रहे हैं, ठीक है, मुस्तामिनीन आ रहे हैं। और फिर इन दोनों का आप फ़र्क कर रहे हैं, मुआहिदीन और मुस्तामिनीन के हकूक़ क्या हैं, उसमें फ़र्क क्या है। इस्लामी रियासत का ख़ुसूसी इम्तियाज़, ठीक है, हिफाजत मज़हब है। इस्लामी रियासत क्या करती है, मज़हब से मुताल्लिक़ इन मामलात के अंदर इजाज़त देती है गैर मुस्लिमों को। हिफाजत जान से मुताल्लिक़ क्या है, उसमें हिफाजत माल से मुताल्लिक़ कौन कौन से हकूक़ हैं उनके नॉन मुस्लिम्स के, और इसी तरह फिर हिफाजत इज़्ज़त से मुताल्लिक़ कौन कौन से हकूक़ हैं। और बस औसत अक़लियतों का क्या मकाम था इस्लाम से क़बल, मतलब आप की अराइवल से क़बल जो है वो क्या उसमें सलूक होता था उस वक़्त में क़बाइल के अंदर, ठीक है। और ज़माने जाहिलियत की जो लड़ाइयाँ थी उनका तज़किरा आ रहा है। रियासत मदीना में गैर मुस्लिमों से जो बर्ताव था वो कैसे होता था, और रियासत मदीना में गैर मुस्लिम कैदियों से क्या उसने सलूक किया गया, ठीक है। ये आपके पास आपके नॉलेज में होनी चाहिए बात। और इसी तरह अहद रिसालत माब में गैर मुस्लिम शहरियों का जानी तहफ़्फ़ुज़ जो था वो कैसे था। और फ़तह खैबर के मौके पर भी यहूदियों के अम्वाल और अमलाक के बारे में क्या ऐलान किया गया, ठीक है। आपने ना, मैंने आपको पहले भी बताया, तमाम आयात और हदीस शॉर्ट क्वेश्चन के तौर पर आपने याद रखनी है इसमें, ठीक है। और जो हर पैराग्राफ की पहली लाइन जो है वो बड़ी इंपॉर्टेंट है, एमसीक्यूज के व्यू पॉइंट से आपको उसको अच्छे से ध्यान से पढ़ना है। और इसी तरह फिर आगे आते हैं, इस्लामी रियासत में गैर मुस्लिम इबादत गाहों का तहफ़्फ़ुज़ है वो कैसे है। और फिर उसके बाद आगे आ जाए, गैर मुस्लिम मजहबी रहनुमाओं के कत्ल की ममानियत है, ठीक है। रियासत में शख्सी मामलात में कहाँ कहाँ पे उनको इस्तिस्ना दिया गया है, ठीक है। और गैर मुस्लिमों को इस्लामी रियासत में आज़ादी तहरीर और तकरीर है कैसे है, उसकी वजाहत आ रही है यहाँ पर। रियासती मनासब यानी अहम मनासब पर गैर मुस्लिम से मुताल्लिक़ क्या हिकमत अमली होगी, उसकी वजाहत आ रही है। गैर मुस्लिम सिफारतकार जो हैं उनसे मुताल्लिक़ क्या हिकमत अमली थी, क्या उनको मतलब मुसलमान कज़ाब के जो नुमाइंदे थे, जब वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में सफारतकार के तौर पर आते हैं तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके कत्ल से मना किया, फिर भी हालांकि वो बहुत बड़ा जुर्म कर रहे थे। मदनी और माशरती आज़ादी के हक की पासदारी है, ठीक है। अस्करी खिदमत से इस्तिस्ना का हक है और मुआहदे की पासदारी का हक है, ठीक है। चादर और चार दीवारी का तहफ़्फ़ुज़ है। इस्लामी रियासत में हर फर्द को ज़ाती ज़िंदगी गुजारने का हक है। और इसी तरह फिर आखिर में खुद आजमाई आ रही है यहाँ पे, ठीक है। तो ये मतलब वही ताल्लुकात की नौइयत है। मैंने कहा हेडिंग्स देखें और पीछे चले जाएं, वहाँ पे अपनी फहरिस्त के ऊपर फहरिस्त में देखें कौन कौन सा मवाद वहाँ पे उसके अंदर उससे मुताल्लिक मौजूद है। तो वही चीज़ें इंशाल्लाह आपकी मतलब हेडिंग को और इन सवाल के अंदर, अच्छा आपने जब भी लॉन्ग क्वेश्चन लिखना है उसके पॉइंट्स देखने के कौन कौन सी चीज़ पूछी जा रही है। तो जो जो चीज़ पूछी जा रही है उस चीज़ का आपने पूरा पूरा मवाद लिखना है। ये 9 सवाल के अंदर 2 चीज़ें पूछी जा रही हो, आप एक ही चीज़ लिखकर जो है ना उसकी बात खत्म कर दें। कोशिश करें जो चीज़ पूछी गई है उसका जवाब मुकम्मल हो। और इसी के साथ जो है आप देखते हैं कि फिर आगे माखिज़ और मसादिर हैं, मज़ीद मुताले के लिए हम उनका मुताला कर सकते हैं। और आगे आ जाइए, सीरत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और गैर मुस्लिमों से मुआहिदात जो थे
اس سے متعلق یہ یونٹ ہے کہ کون کون سے معاہدات ہوئے. تو آپ دیکھتے ہیں اس کے اندر مشہور معاہدات ہیں لیکن اس کی تفصیل ہم یہاں پہ پڑھ رہے ہیں. تو سب سے پہلے آپ دیکھتے ہیں اس کے اندر میثاق مدینہ ہے، صلح حدیبیہ ہے، معاہدہ نجران ہے، اور باقی معاہدات کی تفصیل ہم یونٹ کے اندر دیکھ لیتے ہیں. یونٹ کا تعارف ہے. تعارف جو ہے وہ آپ مطلب اس کو اس یونٹ سے متعلق سوالات کے کسی بھی سوال کے جواب کے شروع میں لکھ سکتے ہیں. تو اب آپ دیکھیں اس میں یونٹ کے مقاصد میثاق مدینہ کی تفصیل پوچھی جائے گی، یا مطلب آپ سے توقع کی جائے گی، آپ کو یاد ہونا چاہیے معاہدہ جو ہے نا، اور معاہدہ ابوا جو ہے اس کے نکات آپ کو معلوم ہونے چاہیے. صلح حدیبیہ کا پس منظر آپ کو معلوم ہونا چاہیے. اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل نجران کے ساتھ جو معاہدہ تھا اور اس کے اہم نکات تھے وہ کون کون سے تھے. اہل یمن کے لیے امان نامہ لکھا گیا تھا، اس کی تفصیل بتائیے. اہل مجوس سے متعلق کون کون سے معاہدے اور نکات جو ہیں اس کی تفصیل. اسی طرح اہل ایلا کے لیے امان نامہ اور معاہدات نبی کی اہمیت اور اثرات. تو یہ 7 مطلب ٹاپکس بنتے ہیں آپ کے اصل میں، اور یہی 7 آپ کے اصل میں سوال ہیں. تو سیرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم غیر مسلموں سے معاہدات ہیں. معاہدات جو ہیں اس کی تفصیل آپ کو پتہ ہونی چاہیے. سلطنت عثمانیہ اور بلقانی اتحاد کے درمیان معاہدہ 1913 کا، ٹھیک ہے. اور اسی طرح 1914 سے لے کر 1918 تک جنگ عظیم اول کا دور ہے. آپ کو پتہ ہونا چاہیے جنگ عظیم اول کب ہوئی ہے، ٹھیک ہے. یہ معاہدات کی ڈیٹس آپ کو یاد ہونی چاہیے. 1988 میں جنیوا امن معاہدہ ہوا، ٹھیک ہے. اور اسی طرح آگے آ جائیے کہ مطلب مختلف گروہوں سے معاہدات، سیرت صلی اللہ علیہ وسلم کی روشنی میں جو معاہدات کیے گئے. میثاق مدینہ دنیا کی تاریخ کا عہد ساز معاہدہ ہے، جس میں جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ سے مدینہ طیبہ ہجرت فرماتے ہیں تو یہاں پہ قبائلی نظام رائج تھا. اچھا، کون سا نظام رائج تھا؟ قبائلی نظام رائج تھا. میں نے کہا ہر پیراگراف کی پہلی لائن جو ہے اس کو آپ نے بڑے غور سے پڑھنا ہے، اس کے اندر ایم سی کیوز آپ کا کوئی نہ کوئی چھپا ہوتا ہے. اور عرب کے اوس اور خزرج کے کتنے قبیلے تھے؟ 12 قبیلے تھے، پتہ ہونا چاہیے آپ کو، ٹھیک ہے. تو اسی طرح نیچے آ جائیں آپ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ تشریف لائے اور جو دستاویز میثاق مدینہ کے نام سے معروف ہوتی ہے، اور اس کی 63 دفعات تھیں. اس دستاویز کی دفعات کتنی تھیں؟ 63 دفعات تھیں. اور پھر اس سے متعلق ڈاکٹر حمید اللہ کے حوالہ جات آ رہے ہیں اس کے اندر، وہ آپ کو معلوم ہونے چاہیے. شہر کی سیاسی تنظیم، فوجی مدافعت کا انتظام کیسے کیا گیا، ٹھیک ہے. یہ معاہدہ مذہبی رواداری فراخت علی کا مثال ہے. محمد حسین ہیکل کا یہاں پہ حوالہ آ رہا ہے. اس کے اہم نکات کون کون سے ہیں وہ آپ کو معلوم ہونے چاہیے یہاں پہ، ٹھیک ہے. اور یہی آپ کا لانگ کوسچن بن جائے گا. اسی طرح معاہدہ جو ہے نا اور ابوا، یہ 2 معاہدات اکٹھے پوچھے جائیں گے آپ سے. تو مدینہ سے کتنا فاصلہ تھا اس قبیلے کا، اور ان کے ساتھ جو معاہدات ہوئے. معاہدہ ابوا، مدینہ سے ابوا کے سلسلے میں مدینہ سے تقریباً 80 میل کے فاصلے پر واقع تھا یہ مقام. اور 2 ہجری میں یہ معاہدہ ہوا. کب ہوا؟ 2 ہجری میں ہوا. آپ کا ایم سی کیوز ہے، ٹھیک ہے. اس کا متن کیا تھا معاہدے کا وہ آپ کو معلوم ہونا چاہیے. اسی طرح صلح حدیبیہ، اس کا سوال الگ بن جائے گا، ٹھیک ہے. کب ہوا تھا؟ 6 ہجری میں ہوا تھا. آپ کو یہ بھی پتا ہونا چاہیے. پھر آگے چلے. اس معاہدے کے اندر جو ہے وہ واقعہ کیا واقعات پیش آتے ہیں اس میں. حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مسلمانوں کی طرف سے بھیجا جاتا ہے گفتگو کرنے کے لیے، ٹھیک ہے. اور وہ جو تھے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مکہ کے جو کافر تھے وہ کیا کہتے ہیں کہ آپ اگر طواف کرنا چاہتے ہیں تو کر لو. انہوں نے کہا میں اکیلا تو نہیں کروں گا. تو اس پر قریش نے آپ کو روک لیا اور مسلمانوں میں افواہ پھیلی کہ وہ شہید ہو گئے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مشرکین سے عثمان کا بدلہ لیے بغیر ہم یہاں سے نہیں جائیں گے. تو اس وقت جو ایک بیعت ہوئی تھی اس بیعت کو بیعت رضوان کہتے ہیں، ٹھیک ہے. تو اس کے اہم نکات کیا تھے وہ بھی آپ کو معلوم ہونے چاہیے. صلح حدیبیہ کے بعد میں پھر معاہدہ بعد میں پتہ لگا کہ خبر غلط تھی، اور کفار کی طرف سے کس کو بھیجا گیا؟ سہیل بن عمر کو بھیجا گیا. اور کتنے سال کے لیے جنگ کو ممنوع قرار دیا گیا؟ 10 سال کے لیے. تو اب آپ یہ دیکھیں نیچے اس کے جو اہم نکات ہیں آپ کا لانگ کوسچن. اسی طرح اہل نجران کے ساتھ جو معاہدہ ہوتا ہے وہ بھی اسی طرح سے آپ نے یاد رکھنا ہے، ٹھیک ہے. اس کے کون کون سے نکات تھے، کیا تفصیل تھی. عیسائیوں کے ساتھ یہ تھا. اور آپ یہ دیکھیں کہ یہ 10 ہجری کے قریب یہ واقعہ مطلب پیش آتا ہے. اور کے نکات کیا تھے، ٹھیک ہے، وہ آپ کو یاد ہونے چاہیے. لانگ کوسچن بن جائے گا آپ کا. اور اسی طرح اہل یمن کے لیے آپ سے نے جو امان نامہ لکھ کر دیا وہ کیا تھا، اس کی تفصیل پتہ ہونا چاہیے. مجوس سے یعنی جو آگ کی پوجا کرنے والے لوگ ہیں ان کے ساتھ کیا ہوا تھا، معاہدہ ہوا تھا، اس کی تفصیل کیا ہے.
اور اہل اہلیہ کے لیے امان نامہ کیا تھا، اس کی تفصیل کیا تھی، اور ان معاہدات کے اثرات کیا تھے. تو یہ آپ کو لازمی طور پر معلوم ہونا چاہیے. یہ یونٹ بھی کیا ہو جائے گا، اس طرح سے کمپلیٹ ہو جائے گا. آپ دیکھیں اس کے اندر آخر کے اندر جواب بھی آ رہے ہیں، اور آخر میں مواخذ اور مصادر جو ہیں وہ بھی آ رہے ہیں کہ آپ مزید تفصیل کے لیے ان چیزوں کا مطالعہ کر سکتے ہیں.